नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 7 सूरतुल अनआम और आयत नंबर 83 से आज करेंगे। वतिल्का और ये हुज्जतुना हुज्जत हमारी आतैनाहा दिया था हमने इसे इब्राहिम अलैहि इस्लाम को अला कौमी इसकी कौम के खिलाफ। हुज्जत जो है वो ता मरबूता के साथ आती है, मोनस है तो ज़मीर इसके साथ तिल का मोनस की आई हुई है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये हुज्जत हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दी थी इसकी अला कौमी इसको इसकी कौम के खिलाफ। यहाँ अला और लाम का भी फर्क आपको पता चल गया होगा। अला आती है तो उसके खिलाफ उसकी जिम्मेदारी बन जाती है, लिया आता है तो उसके बिहाफ में आता है। नरफाहू हम बुलंद करते हैं, दरजात इन दरजात मन जिसके नशा हम चाहते हैं। इन्ना बेशक रब्बा का रब आपका हकीमुन बहुत हिकमत वाला है, अलीमुन बहुत इल्म वाला है। इस सूरत में अब तक जो भी कन्वर्सेशन हो रही थी वो मक्का वालों की तरफ उसका यानी मौजू था, लेकिन आज की जो हमारी आयात आएंगी इनमें कुछ बातों का, कुछ शरारतों का जिक्र है जो मक्का के लोग यहूदियों के सिखाने पढ़ाने पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर रहे थे। जैसा कि पहले भी बयान हो चुका है कि ये दोनों सूरतें जो है सूरतुल अनाम और सूरतुल अराफ, जो अगली सूरत आएगी, दोनों मक्की दौर के आखिरी जमाने में नाजिल हुई है। उस वक्त तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत, नबूवत और दावत का चर्चा मदीना मुनव्वरा में पहुंच चुका था और अहले किताब वहां पर क्योंकि यहूद रहते थे मदीना में, उन्होंने इस खतरे को भांप लिया था। वहीं पर बैठे बैठे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें और रेशा दवानियां कर रहे थे। इससे क्या पता चलता है कि ये शुरू से इस टाइप के लोग थे। इन लोगों ने तो जिद और हरदर्मी में यहाँ तक कह दिया था कि इन मुसलमानों से मुशरिकीन यानी मक्का के जो मुशरिकीन है वो इन सहाबा इकराम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने फॉलोअर्स हैं इनसे वो बेहतर है, जो बुतों को पूजते हैं। और ये कि अल्लाह कभी किसी इंसान पर अपना कलाम नाज़िल नहीं करता। तो अब ये ऐसा है कि इसमें ये जो आई है, ये हुज्जत जो थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दी थी, वतिल का हुज्जतुना। तो अगर आप पिछला सबक ले हैं कि उन्होंने नबूवत मिलने के बाद जब वो देख रहे थे कायनात में अपने रब को ढूंढ रहे थे, एक सितारा देखते हैं, फिर वो चांद देखते हैं, सूरज देखते हैं, तो वो जो उसकी तरफ ये इशारा आ रहा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुशरिकों को जो दलील थी दी थी, तो उन्होंने क्या दलील दी थी कि हर चीज का खालिक और मालिक अल्लाह ताला है, तो हर चीज पर इख्तियार भी सिर्फ उसी का होना चाहिए। तो इसमें कहना कि कितनी नाइंसाफी की बात है कि हर चीज का रब अल्लाह ताला है और अल्लाह ताला ने ये सारी चीजें दी हुई थी। तो अल्लाह ताला कहता है कि जिस आप ये तो अंबिया थे, अल्लाह ताला की मासूम मखलूक होती हैं, अल्लाह ताला की वही उनके ऊपर नाजिल हो रही होती है। तो जो भी बंदा दलील के साथ हक के साथ चलता है और कायनात की चीजों में वो गौर व फिक्र करता है, तो क्या होता है कि अल्लाह ताला उसके फिर दर्जात बुलंद करता है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से जिस अंदाज में वो हाजा मुहाजा किया था ना, तो उसको तोरिया भी कहते हैं। तोरिया से मुराद ऐसी गुफ्तगू होती है जिसमें झूठ बोले बगैर मुखातिब को मुगालते में मुब्तला कर दिया जाता है। तो अब ये अल्लाह ताला इसमें कह रहे हैं ना कि ये एक हमारी हुज्जत थी जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हमने अता की थी उसकी कौम के खिलाफ। ऐसा ही एक हमारे जो हिंद के स्कॉलर्स गुजरे उनमें से एक शेख उल हिंद जो है महमूद अल हसन जो थे, उनका नाम था। एक जमाने में अंग्रेज हुकूमत की तरफ से इनके लिए गिरफ्तारी के वारंट जारी किए गए थे। इस जमाने में वो मक्का मुकरमा में रहते थे और ये जो मक्का के जो सिपाही थे ना, पुलिस इन्हें ढूंढती फिर रही थी। एक सिपाही ने इन्हें कहीं खड़े देखा। अब ये खुद इन्हीं को ढूंढ रहे हैं। वो जमाना ये नहीं था जैसे आजकल सोशल मीडिया होता है, फोटो आम हो जाता है, पिक्चर्स होती हैं, फोटोज लगाए जाते हैं। तो वो आपको पहचानता नहीं था। ऐसे करीब आकर आपसे पूछा कि तुम महमूदुल हसन को जानते हो? तो उन्होंने कहा जी हाँ मैं जानता हूँ, हालांकि ये खुद है, ठीक है। इसने अब पुलिस वाला पूछता है कि वो कहाँ है, तो उन्होंने 2 कदम पीछे हट कर कहा कि
وہ ابھی تو یہی ہیں، یہی تھے، وہ ابھی تو یہی تھے، یعنی وہ پیچھے ہٹ گئے نا اس جگہ سے۔ تو اس سے اس سپاہی کو مغالطہ ہوا اور وہ یہ سمجھتے ہوئے وہاں سے دوڑ پڑا کہ ابھی تھوڑی دیر ادھر تھا تو ادھر کہیں ہوگا تو میں جا کر اسے پکڑتا ہوں، میں اس کو ڈھونڈ لوں گا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس کلام میں توریہ کا یہی انداز پایا جاتا ہے۔ یہی ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی ایسی بات ہے آپ بتانا نہیں چاہتے تو آپ یعنی کچھ اس انداز میں بات کرتے ہیں کہ نہ وہ جھوٹ میں جاتی ہے اور نہ آپ اس میں وہ سچی حقیقت بتاتے ہیں، تو اس کو توریہ بولتے ہیں۔ تو جیسے ابراہیم علیہ السلام نے بت خانے کے بتوں کو توڑا اور پھر ایک بڑے بت کی گردن پر لٹکا دیا، پوچھنے پر آپ نے جواب دیا تھا کہ اس بڑے بت نے ہی یہ کام کر دکھایا ہوگا جو صحیح سلامت کھڑا ہے۔ اور اعلیٰ واردات جو تھا یعنی وہ بھی اس کا لاڑی بھی اس کے پاس رکھتی تھی اس کے کندھے پہ، تو وہاں بھی یہی انداز اختیار کیا گیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ایمان تقوی رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کائنات میں غور و فکر کرتے ہیں، جو ملکوت السماء بات کے لفظ آئے تھے، ابراہیم علیہ السلام جو غور و فکر کر رہے تھے اور اپنے رب کو تلاش کر رہے تھے، اسی طرح اگر ہم بھی اللہ تعالیٰ کی کائنات میں موسم بدلتے ہیں، گرمی ہوتی ہے، ایک دم بادل آ جاتے ہیں، ہم بھی اس طرح کے غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا بڑا ہے، ہمارے تو چھوٹے چھوٹے سے مسئلے مسائل ہیں، مشکلات ہیں، ہم ان کے لیے روتے رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ تو ایک بڑے پیمانے پر دیکھیں کیا کچھ کر دیتا ہے، اور جو اتنی بڑی کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، اس کے آگے یہ میری چھوٹی چھوٹی جو میری پریشانیاں ہیں، غم میں، وہ تو کچھ بھی یعنی وقت نہیں رکھتے، وہ تو اللہ تعالیٰ کن فیکون کا مالک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم، ہم بلند کرتے ہیں درجے جن کے چاہتے ہیں، یقیناً تیرا رب حکیم اور علیم ہے۔ یعنی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے درجے بہت بلند کیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو آپ دیکھ لیں کہ ان کی نسلوں میں اللہ تعالیٰ نے جو نبوت کا جو سلسلہ رکھا، تو یہ یعنی چلتا ہی رہا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کو اپنی توحید کے لیے چننا، ان کو اللہ تعالیٰ نے خلیل اللہ کا ٹائٹل دیا، ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ابراہیم کانا ابراہیم امتاً، ابراہیم ایک امت تھی۔ تو پورے قرآن میں آپ جاتے ہیں جو جا بجائے ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں کا، ان کے کاموں کا ذکر ملتا ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کام وہی پسندیدہ ہوتا ہے جو قربانی کی سطح پر کیا جاتا ہے، جو خالص اللہ تعالیٰ کے لیے کیا جاتا ہے، اور جو بھی جب کام کرتے ہیں تو اس میں غور و فکر کرتے ہیں آس پاس کی چیزوں میں، کائنات کی چیزوں میں، موسموں کے بدلنے میں، تو ہم اللہ تعالیٰ کا یعنی اللہ تعالیٰ کو ڈھونڈتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اور اس میں ہم یعنی دلیل تلاش کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو اب وہ تو ایک نبی تھے، اب دین کے راستے میں جو بھی دنیا کے راستے میں بھی جو ترقی کرتے ہیں، کائنات کی چیزوں میں آگے آگے بڑھتے ہیں، جیسے چاند پہ جا رہے ہیں، یہ وہ کر رہے ہیں، تو کیا ہے کہ اگر ایمان بھی ہوگا، تقوی بھی ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اللہ تعالیٰ کے اوپر ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کتنا پاورفل ہے، تو پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرماتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے کہ ہم ایسی باتوں کے اوپر غور و فکر کریں، بجائے اس کے کہ ہم اس کو لے لیں، اس کے پیچھے پڑ جائیں، کبھی یعنی اس کی باتیں کریں، اس کی کریں، تو ہم بندوں کی باتوں سے نکل کر ہم کائنات کی جو نشانیاں ہیں ان کے اوپر غور و فکر کریں، اور ہماری گفتگو کا جو حاصل ہو وہ یہ ہو کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بندوں کے اوپر ہم ڈسکس نہیں کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کہتے ہیں نا کہ جو اتنے ایسے ایسے کام کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کیا عطا کرتا ہے، وَحَبْنَا، اور عطا کی ہم نے لہو اس سے اسحاق و یعقوب، اور یعقوب کلن، ہر ایک کو ہدینا ہدایت دی ہم نے، ونوحن، اور نوح علیہ السلام کو ہدینا ہدایت دی ہم نے، من قبل، اس سے قبل، ومن ذریتہ، اور اس کی اولاد میں سے داود علیہ السلام کو، و سلیمانہ، اور سلیمان علیہ السلام کو، و ایوبہ، اور ایوب علیہ السلام کو، و یوسفہ، اور یوسف علیہ السلام کو، و موسیٰ، اور موسیٰ علیہ السلام کو، و ہارون، اور ہارون علیہ السلام کو، و کذالک، اور اسی طرح نجزی المحسنین، ہم بدلہ دیتے احسان کرنے والوں کو۔ تو اب آپ دیکھیں گے کہ آج کی آیات میں تقریباً 18 جو ہیں انبیاء
کا ذکر آئے گا تو اللہ تعالیٰ سب کے بارے میں کہے گا کہ یہ میرے صالح نیک اور صالح بندے تھے۔ تو اب اس میں اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کا چونکہ ذکر ہو رہا تھا تو اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کی خوبیوں کو بیان کرتے ہیں، کیونکہ جو سب سے بڑا جہاد ہوتا ہے وہ شرک کو ختم کرنا ہوتا ہے۔ قرآن میں اکثر مقامات پر جب انبیاء کا ذکر ہوتا ہے تو اس میں ترتیب زمانی بھی پائی جاتی ہے، لیکن یہاں غالباً اس صفت کو زیادہ ملحوظ رکھا گیا۔ اس میں سے کسی نے شرک کے خلاف سب سے بڑا جہاد کیا، بعض دوسری صفات کو بھی اس کے اندر رکھا گیا ہے۔ تو اس میں سب سے پہلا نمبر جو آتا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا آتا ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے اسی صفت پر امتن قانتن فرمایا اور اپنا دوست بنایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر انعامات کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کے بیٹے اسحاق اور ان کے بیٹے یعقوب کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور آئندہ کے لیے نبوت انہی کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے خالص کر دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام کا ذکر اس میں کرتے ہیں، جنہوں نے 950 سال کا طویل عرصہ شرکی کے خلاف جہاد میں گزارا تھا، یعنی ان کی نبوت کا ٹوٹل ٹائم، تبلیغ کا ٹائم 950 سال تھا۔ ہم سب کو معلوم ہے کہ ہر نبی کو جب نبوت ملتی ہے تو 40 سال کی عمر میں ملتی ہے، اس حساب سے کہتے ہیں 990 سال ان کی عمر تھی، اور کچھ تفاسیر میں ان کی 1000 سال بھی آتی ہے کہ ان کی عمر تھی۔ حالانکہ ان کا زمانہ ابراہیم علیہ السلام سے بہت پہلے کا تھا۔ ان پر یہ انعام ہوا کہ ان کے بعد نبوت جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں اللہ تعالیٰ نے خالص کر دی۔ اس کے بعد داؤد علیہ السلام اور اس کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کا ذکر آتا ہے، جنہیں نبوت کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے حکومت بھی دی تھی، یعنی یہاں پر بادشاہت اور نبوت اکٹھی ہو گئی تھی۔ انہوں نے بھی تلوار کے زور پہ شرک کو توڑا۔ پھر ایوب علیہ السلام کا ذکر آیا، جنہوں نے حق اور باطل کی کش میں جو صبر کا، جو کمال صبر کا مظاہرہ کیا تھا نا، اللہ تعالیٰ نے کہا ان وجدناہ صابرا، کا اللہ تعالیٰ نے ان کو خطاب دیا۔ اور یوسف علیہ السلام کے صبر کی تعریف رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، آپ کیونکہ 7 سال بے قصور قید میں پڑے رہے، جب شاہ مصر کی طرف بلایا آیا تو آپ نے قاصد سے کہا تھا کہ پہلے بادشاہ سے پوچھو ان عورتوں کا کیا حال ہے جنہوں نے مجھ پر الزام لگایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر میں اتنی مدت قید میں پڑا ہوتا تو قاصد سے کچھ کہے بغیر اسی کے ساتھ نا جیل سے باہر آ جاتا۔ تو یہ اب جو انبیاء کے ذکر آ رہے ہیں اس میں آپ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا، اس کے بعد موسیٰ ہارون کا ذکر ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کلیم اللہ کا ٹائٹل دیا، اور انہی کی درخواست پر نا اللہ تعالیٰ نے ان کے بھائی کو نبوت دی، اور یہ بنی اسرائیل کو فرعون کے چنگل سے آزاد کرنے آئے تھے۔ وہ جو یوسف علیہ السلام جب کنویں سے نکال کر مصر پہنچے تو پھر بنی اسرائیل بھی قید پڑا تو سارے کے سارا خاندان وہاں پہنچ گیا تھا۔ اس کے بعد زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے۔ تو یہ ساری ترتیب یہاں پر آئی ہوئی ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ اب دیکھتے ہیں کہ 18 انبیاء کا ذکر فرمایا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے تمام اقوام عالم پر ان کو فضیلت دی تھی۔ اگلی آیت کو بھی لیتے ہیں کہ یہ اور انبیاء کے نام آ رہے ہیں، پھر تھوڑا تھوڑا ان انبیاء کے تعارف میں آپ کو بتاتی ہوں۔ وزکریا، اور زکریا علیہ السلام، و یحییٰ، اور یحییٰ، و عیسیٰ، اور عیسیٰ علیہ السلام، و الیاسا، اور الیاس علیہ السلام، کل سب کے سب من الصالحین، نیک لوگوں میں سے تھے۔ و اسماعیل، اور اسماعیل علیہ السلام، و الیسع، اور یسع، و یونس، اور یونس علیہ السلام، و لوطن، اور لوط علیہ السلام، وکلن، اور ہر ایک کو فضلنا، فضیلت دی ہم نے، علی العالمین، تمام جہان والوں پر۔ آپ دیکھیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کی عمر تقریباً 1000 بنتی تھی۔ آپ کی جو نبوت کا ٹائم ہے جب آپ مبعوث ہوئے 3000 سال آپ جو ہے قبل مسیح، عیسیٰ علیہ السلام سے 3000 سال پہلے عراق میں آئے تھے۔ عراق میں دریا دجلہ اور فرات کا درمیانی علاقہ جو تھا ان کی تبلیغ کا مرکز تھا۔ آپ کی قوم بت پرست تھی، نوح علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے۔ 5 بتوں کو وہ کرتے تھے، اس میں سوا، یعوز، یعوق اور نصر جو تھے جن کی بدھ بھی تھا۔ یہ سورت نوح میں بھی ان 5 کا ذکر آتا ہے، ناموں کے ساتھ آتا ہے۔ ان کی قوم بڑی ضدی اور درم تھی، اس لیے 950 سال کی تبلیغ کے بعد صرف 40 لوگ ان کے اوپر ایمان لائے تھے۔ آپ نے بدعا کی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کشتی بنانے کا حکم دیا تھا۔ یہ سارے جو ہے نا کشتی کا ذکر، یہ وہ اس میں تمام جانداروں کے جوڑے چڑھائے، یہ سارے جو ہے نا بار بار قرآن میں ذکر آتا رہے گا۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام، ان کی عمر جو تھی 175 سال تھی۔ ان کی بعثت کا زمانہ 2000 جو ہے 2100 سال قبل مسیح ہے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے۔ آپ کی قوم بت پرست تھی اور نجوم پرست بھی تھی، ستاروں کے پجاری تھے۔ آپ کا باپ آزر نمرود بادشاہ
عراق کی طرف سے شاہی بت خانے کا جو تھا وہ انتظام کا یعنی مینجمنٹ کرتا تھا، وہ بت تراش بھی تھا، یعنی بت بھی بناتا تھا اور بت بیچتا بھی تھا، یعنی بتوں کی ایک فیکٹری تھی اسٹیچوز کی. آپ نے سب سے پہلے اپنے باپ کو نرم الفاظ میں تبلیغ کی تھی. اس نے نمرود، پھر نمرود کے ساتھ بھی آپ کا مکالمہ جو ہم پڑھ چکے ہیں آیا تھا. اس کے بعد آیت الکرسی کے بعد آیا ہے، شاید تیسرے پارے میں اس کا ذکر آیا ہوا ہے. تو پھر لوط علیہ السلام ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے چچا زاد بھائی تھے، عراق سے ہجرت کر کے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہ ساتھ تھے، ان کو بھی نبوت ملی تھی اور ان کی تبلیغ کے لیے یہ جو مشرقی اردن تھا اس طرف تھی، اور یہ جو صدوم کی اور عمورہ کی بستیاں آپ کا تبلیغی مرکز تھا. ان کی قوم بھی شرک کے علاوہ اخلاقی جو لواطت گے اور لیسبین کی جو آج کل بہت عام ہوئی ہے، ان برے کرتوتوں میں یہ جو ہے ہوئے تھے، اور ان کے اوپر عذاب آیا اور ان کی قوم پوری آبادی کو اوپر سے جا کے جبرائیل علیہ السلام نے الٹ یعنی اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا تھا. پھر اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے صاحبزادے تھے، مصر میں اقامت کے دوران ہاجرہ کے بطن سے پیدا ہوئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حکم سے ان دونوں ماں بیٹے کو مکہ کی بیاب ہو گیا زمین پر، اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہاں بسایا. وہاں پر زمزم کا جو چشمہ جاری ہوا، اور آپ کی پرورش جو ہے بنو جرم نے کی، اور انہیں کی اس خاندان میں ان کی شادی ہوئی تھی، ذبیح اللہ کا ٹائٹل دیے. پھر اسحاق علیہ السلام جو تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے نمبر پر، نمبر 2 بیٹے تھے، جو فرشتوں کی بشارت جو حضرت سارہ کو دی گئی تھی، قرآن میں ہی آئے گی بشارت، تو اس سے وہ پیدا ہوئے تھے. اس وقت سارہ کی عمر تقریباً 90 سال کے قریب تھی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال سے اوپر ہو چکی تھی. فلسطین کا علاقہ ان کی تبلیغ کا مرکز تھا، اور بیت المقدس بھی ان کو سپرد ہوا تھا. پھر یعقوب علیہ السلام آتے، یہ اسحاق علیہ السلام کے بیٹے تھے. کنعان کی طرف جو فلسطین کا ایک شہر ہے، وہاں مبعوث ہوئے تھے. یہ ہجرت کر کے کدان آئے. آپ کا دوسرا نام ان کا اسرائیل بھی ہے. اسی وجہ سے ان کے جو آگے 12 بیٹے تھے ان کا بنی اسرائیل بنتا ہے. اور آپ کو اپنے بیٹے یوسف سے بہت محبت تھی، اور جس سے زیادہ محبت ہوتی ہے اسی سے اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی آزمائش کرتا ہے، اور یہ اسی سے آزمائش ہوئی تھی. پھر یوسف علیہ السلام کا ذکر آتا ہے. یعقوب علیہ السلام کے یہاں کنعان میں پیدا ہوئے تھے. پوری سورہ یوسف جو ہے ان کی اس میں آئے گی. اور ایک روایت میں آتا ہے 7 سال کے تھے جب کنویں میں ڈالے گئے، اور ایک میں آتا ہے کہ 17 سال کے تھے. اور پھر یہ کیا کہتے ہیں 7 سال یہ مصر میں جا کے قید میں رہے ہیں، اور 8 سال جو ہے قحط کا جو آیا تھا اس میں یہ ان کو ملی تھی منسٹری ملی تھی. پھر انہوں نے اپنے پورے خاندان کو مصر میں بلا لیا تھا. اس طرح یہ بنی اسرائیل مصر میں فلسطین سے مصر میں یعنی موو ہو گئی تھی. پھر ایوب علیہ السلام کا ذکر آتا ہے. آپ کی بعثت کا زمانہ 1500 سال قبل مسیح ہے. ان کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا تھا. 70 سال کی عمر میں نبوت عطا ہوئی تھی. پھر آپ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش کا دور آیا تو ہر چیز ان کے ہاتھ سے نکل گئی، اور بیماری ایسی پڑی سب نے، بیوی نے بھی ساتھ چھوڑ دیا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے، کہتے ہیں ان کی آزمائش کا 13 سال کا یہ ٹائم تھا امتحان کا، اس امتحان میں پورے اترے. اللہ تعالیٰ نے بیماری بھی دور کر دی، اور پہلے سے 2 گنا زیادہ اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نوازا. پھر موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام دونوں بھائی تھے جنہیں تورات موسیٰ علیہ السلام کو ملی، اور انہی کی یعنی فرمائش پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بھائی کو نبوت سے نوازا تھا. پھر الیاس علیہ السلام کا ذکر آتا ہے. یہ الیاسین یعنی الیاس الیاسین ایک یہ طور سینین جو جگہ ہے ان کا، وہاں پہ ایک بلبک جگہ کا نام ہے. وہاں پر ان کی دعوت اور تبلیغ کا مرکز تھا. ان کی قوم ایک بت کی پوجا کرتی تھی جس کا نام بال تھا. تو بال کا مطلب ہوتا ہے مالک اور آقا، اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ وبعولت ہننا آتا ہے نا، اور ان کے شور زیادہ حقدار ہے وردد ہننا کہ ان کو واپس لوٹانے میں. تو شور بھی کیونکہ مالک اور آقا ہوتا ہے، اس لیے قرآن نے شور کے لیے بھی بعول کا جو لفظ استعمال کیا ہوا ہے. پھر آتے یسع علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام کے یہ نائب یعنی ان کے خلیفہ تھے. ان کو بعد میں نبوت ملی. شام کا علاقہ ان کا تھا. پھر داؤد علیہ السلام اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹے تھے، چھوٹے قد کے تھے، اور ماہر تیز انداز اور نشانہ باز تھے.
तालूत की फौज, जो दूसरे सिपारे के आखिर में तालूत जालूत का जिक्र आता है ना, तालूत की फौज में सिपाही की हैसियत से लड़े, और इन्होंने एक पत्थर जो है जालूत को मारा था वो हुलैल में रख के। तो फिर इनको वो बादशाहत मिली थी, तो दाऊद अलैहिस्सलाम को एक अच्छा ओहदा मिला। तालूत ने अपनी बेटी का निकाह इनसे किया, तालूत की वफात के बाद बादशाहत इनको मिली। फिर इनके बेटे जो आए हैं, ये क्या करते थे, इनको मिली थी जबूर मिली थी जिसमें तस्बीहात थे, ये पढ़ते थे। तो पूरी ट्रेन प्रेन पहाड़ सब इनके साथ पढ़ते थे, इनके हाथों में लोहा नरम हो जाता था। फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम इनके बेटे थे, दाऊद अलैहिस्सलाम के, ये भी नबी भी थे, बादशाह भी थे। जिन्नों और परिंदों की पर हुकूमत की, ये जानवरों की बोलियां समझते थे। इसलिए सूरत नमल में जब एक चूंटी आती है, तो चूंटी की वो समझ लेते हैं, वो जो कहती है कि सुलेमान का लश्कर आ रहा है, चूंटियों अपने अपने बलों में घुस जाओ, तो वो तबस्समा के लफ्ज आते हैं कि सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुरा दिए। फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है, आपका ज़माना वैसे 9वीं सदी कबले मसीह है, अहले नैनवा की तरफ आप महफूज हुए थे, ये बस्ती का नाम था। आपकी कौम ने इनकार किया, 40 दिन आपने इनको दी थी, यानी वार्निंग दी थी अजाब आएगा। अब अल्लाह ताला का हुक्म नहीं आया था, कश्ती में सवार हो गए थे, तो फिर मछली ने इनको नगल लिया। तो फिर वही जो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, जो तस्बीहात पढ़ी तो अल्लाह ताला ने इनको निकाल दिया। ये उनका आता है। फिर जकरिया अलैहिस्सलाम है, बीबी मरियम, अ, इमरान जो थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जो वालदा है ना, उनके ये खालू थे। और इनको भी बुढ़ापे में मरियम के कफील भी थे, और इनको जब उनके पास रंग बिरंगी फ्रूट देखते हैं तो दुआ करते हैं। तो बुढ़ापे में अल्लाह ताला ने इनको दिया था, याहिया दिया था। तो याहिया अलैहिस्सलाम फिर इनके बेटे थे जो बुढ़ापे में दिए थे। इसके बाद आखिर में ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के कलमा कुन फयकून से पैदा हुए थे। आपको का लकब रूहुल्लाह भी है, माँ की तरफ से। आप 26वीं पुश्त पर जाकर सुलेमान अलैहिस्सलाम से इनका शजरा नसब जाकर मिलता है। अब कुरान में बार बार इनका जिक्र चलता रहेगा। जो मोटा मोटा जो 18 नबी थे, मैंने उनका आपको थोड़ा सा तारुफ करा दिया है। तो अब देखते हैं आयत नंबर 87 पे चलते हैं। ठीक है, अब यहाँ तक तो आपको पता चल गया ना कि अल्लाह ताला कहते हैं कि ये सारे के सारे जो थे हदायत याफ्ता थे। वो मिन आबाइहिम, और इनके आबा व अजदाद में, व ज़ुर्रिय्यातिहिम, और इनकी औलाद में से, व इख्वानिहिम, और इनके भाइयों में से, वज्तबैनाहुम, और चुन लिया हमने इन्हें, व हदैनाहुम, और हदायत दी हमने इन्हें, इला सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। तो अल्लाह ताला इन अंबिया की जो एक पूरी आई है, एक गुलदस्ता आया है, या आप समझ लें एक लिस्ट आई है। अल्लाह ताला इनको, अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने इन अंबिया को चीजें अता की हुई थी। तो अब इसमें देखें कि इन अंबिया की जमात के अल्लाह वाला कहते हैं हमने इनके आबा अजदाद, इनकी औलाद, इनके भाइयों पर भी बहुत सी अल्लाह ताला कहते हैं कि सिरात मुस्तकीम पर थे, हमने उन पर भी नेमतें की थी। और इसमें हदायत जो काबिल जिक्र बात है, वो क्या है, जो हदायत में काबिल जिक्र चीज जो नंबर 1 आती है, वो तौहीद की आती है, अकीदे की आती है, कि इंसान का अकीदा सही हो। तो वो तौहीद परस्त थे, शिर्क शिर्क से सख्त बेजार थे, क्योंकि शिर्क ऐसी बुरी बला है कि अगर ये अंबिया भी शिर्क करते तो इन सब के अमाल जो है बर्बाद हो जाते। तो हमें भी चाहिए कि हम भी देखें, नमाज रोजा सब कुछ करते हैं, तो हम भी शिरकिया बातें करने से हम बचें। तो अब अगर अंबिया का शिर्क अल्लाह ताला नहीं माफ करता, तो आप फिर सोचें कि आम लोगों का शिर्क जो किस तरह माफ हो सकता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ये सारे हदायत याफ्ता थे। ये अंदाज दरअसल हमें समझाने की गरज से अख्तियार किया गया है कि शिर्क कितनी बुरी चीज है, वरना इसका कोई इम्कान नहीं था कि ऐसे आला मर्तबे पर फायज अल्लाह के अजीमुल शान नबी और रसूल शिर्क में मुब्तला होते, क्योंकि उन्होंने तो नहीं होना था। हमें एक तरह की वार्निंग दी जा रही है, हमें खबरदार किया जा रहा है कि इस तरह ना करना। सूरत निसा में 2 मरतबा ये अल्फाज आए हैं, इन्न अल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रिका बिही व यग़फिरु मा दूना ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा, इसके अलावा जिसे वो चाहेगा माफ कर देगा। यानी बाकी गुनाह काबिल माफी है, लेकिन शिर्क माफ नहीं होगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं इसमें ना कि फिर अगर ये लोग इसका इनकार करते हैं, तो उसको कोई परवाह नहीं, और हमने कुछ और लोग इस काम के लिए मुकर्रर कर दिए हैं। ये आयत नंबर मैं आपको तर्जमा करती हूँ, आयत नंबर 88 पे पहले चलते हैं। जालिका, ये हुदा हदायत है, अल्लाह अल्लाह की, यहदी वो हदायत देता है भी साथ इसके, मैं यशा जिसे वो चाहता है, मिन इबादी ही अपने बंदों में से। बोलो, और अगर
अशरकू, वो शिरक करते, लहबिता, अलबत्ता ज़ाया हो जाते, अनहुम उनसे, माँ जो कानू थे वो यामलून, वो अमल करते। अब आप देखें कि जो बंदा हिदायत पे भी जाता है तो उसमें तो उसका कोई अपना कमाल नहीं होता। मैं और आप कुरान की क्लास में आज बैठे हो, कुरान अल्लाह ताला ने हमारे हाथों में थमा दी है, हम कुरान के ऊपर तफसीर लिख रहे हैं, हदीस लिख रहे हैं, दर्स लिख रहे हैं, तो इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। इसमें ये है कि हमने इसके लिए दुआएं की थी, और जब हम दुआ करते हैं तो तब अल्लाह ताला देता है। एक बंदा बैठा दुनियादारी में चल रहा हो, गलत काम कर रहा हो, तो ये हिदायत इतनी अल्लाह ताला की महंगी और इतनी कीमती चीज है कि ये चलते चलते नहीं मिलती है, जब तक कि किसी के दिल में उसके लिए तड़प ना हो, उसकी हाजत ना हो, उसको तलब करने का ख्याल ना आया हो सकता है हमारे बड़े बुजुर्गों की भी दुआएं हो, हमारे माँ बापों ने की हो, या हमें खुद हमने अल्लाह ताला से दुआएं की होगी, तो अल्लाह ताला ने आज हमको ये किताब हमारे हाथों में थमा दी है कि हम इसको पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं। तो यानी अल्लाह ताला कहता है कि हिदायत जैसी चीज अल्लाह ताला ने किसी नबी के हाथ में भी नहीं रखी है। नबी आप देख लें, लूत अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को हिदायत नहीं दे सका, नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नहीं दे सके, और आप देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा, जिन्होंने सारी उम्र इस्लाम की खिदमत की, जिनकी वजह से मक्का वालों की जरूरत नहीं थी कि आपको कुछ कह सकते, जो ही आपके चचा फोत होते हैं और आपकी जो वाइफ है मक्का की मुअज़्ज़ज़ औरत थी हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा फोत होती हैं, तो वो मक्का वालों ने आपका जीना हराम कर दिया। फिर आप ताइफ की तरफ जाते हैं और ताइफ का आप वहां से निकलना चाह रहे हैं, आप उसके बाद फिर आपकी मदीने की हिजरत होती है। तो इससे क्या पता चलता है कि बड़े से बड़ा इल्म वाला बंदा हो, चाहे वो पीर है, इमाम है, बहुत बड़ा स्कॉलर है, या कोई दुनिया की सुपर पावर है, वो किसी को हदायत नहीं दे सकता। हदायत देने का इख्तियार अल्लाह ताला ने अपने पास रखा है, अल्लाह ताला ने ये किसी नबी को भी नहीं दिया है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अल्लाह ताला जो है हदायत देता है, और इसके पीछे भी अल्लाह ताला उस बंदे की कोशिशें, उसकी नीयतें देखता है, और अल्लाह ताला अपने बंदों में से जिसको चाहता है अता करता है। तो आप दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारी नस्लों में इस हदायत को रखे, अल्लाह ताला हमारे आने वाले बच्चों के बच्चे, जो भी ऑफ स्प्रिंग्स हमारे आएंगे, अल्लाह ताला उनको सिरात मुस्तकीम पर हदायत दे, और अल्लाह ताला अपने दीन के काम उनसे कराए और उनसे राजी हो। और अगर कोई ऐसी सिरात मुस्तकीम से भटकना लिखा हुआ हमारी नस्लों में, तो अल्लाह ताला उसको मिटा कर, क्योंकि अल्लाह ताला दुआओं से तकदीरें बदल देता है, तो अल्लाह ताला उनको हदायत के रास्ते पर इस्तकामत दे, और अल्लाह ताला शैतान के बुरे दोस्तों के शर से उन्हें बचाए, और अल्लाह ताला अपने दीन के काम उनसे कराए और अपने नेक सालिहीन बंदों में शामिल रखे। तो अल्लाह ताला यहाँ सारी बातें करके जो 18 अंबिया का जिक्र किया है, वो लो अशरकू, अगर वो भी अल्लाह ताला कहते हैं कि शिरक करते तो क्या होता, उनके सारे अमाल जो हैं वो जाया हो जाते। तो अब हम अगली आयत पे चलते हैं। अल्लाह ताला ने ना अब इन अंबिया का जिक्र करके अल्लाह ताला ने कोई 3 ऐसी चीजें अंबिया को जो अता की हैं उनका जिक्र होगा। उलाइका, यही लोग हैं, अल्लज़ीना, वो जो आते ना हम दी हमने इन्हें, अल किताब, किताब, वल हुक्मा, और हिकमत, वन्नुबुव्वता, और नबूवत, फ़इन, फिर अगर, यकफुर, कुफर करते, बिहा, इसका, हा उलाई, ये लोग, फकत, तो तहकीक, वकलना, मुकर्रर कर दिया हमने, बिहा, साथ इसके, कौमन, एक कौम को, लेसू, नहीं है वो, बिहा, इसका, बिकाफिरीन, इनकार करने वाले। आयत नंबर 89 पे आए हुए हैं। अब आप देखें, ये आयत का तर्जमा पढ़ते हुए रसूलुल्लाह सल्लम की दावत के मक्की दौर का नक्शा भी ज़हन में लाएं, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लम जैसा मुबल्लिग, दाई, और इतना यानी अजीम एक बंदा मुसलसल दिन रात मेहनत कर रहा है, और इसके नतीजे में 12 साल के दौरान सिर्फ 150 पौने 200 अफराद जो है दायरा इस्लाम में दाखिल होते हैं। इस पस मंजर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जा रहा है कि मक्का के ये लोग अगर इस दावत की नाकदरी और कुरान की नाशुक्री कर रहे हैं, तो आपकी साला साल की मेहनत की खातिर जो नताइज सामने नहीं आए जो आने चाहिए थे, तो आप अपना दिल छोटा ना करें, दिल शिकस्ता ना हो। इन करीब एक दूसरी कौम बड़े ज़ौक़ और शौक़ से इस दावत पर लब्बैक कहने जा रही है। कौन सी कौम? अंसार मदीना।
इस खुशकिस्मत कौम से मुराद अंसार मदीना है। और वाकया इस सिलसिले में अहले मक्का पीछे रह गए और अहले मदीना बाजी ले गए। अगर आप भी आज जाते हैं ना हज उम्रा करने के लिए, आप जद्दा एयरपोर्ट पे उतरते हैं तो इमिग्रेशन में इतने सख्त रख मिलेंगे, सीधे मुंह बात नहीं करेंगे। मक्का जाएंगे वहां भी आपको इतनी सख्ती मिलेगी, लेकिन आप मदीना जाएंगे तो वो मदीना वालों की बात ही हो रही है, उनके अखलाक, वहाँ आपको नरमी मिलेगी। अभी मैं गई तो वहाँ मदीना एयरपोर्ट पे ना वो इतने अच्छी तरीके से बात कर रहा था, तो मैंने उसको कहा था कि यू आर अंसारुल मदीना, आई कैन सी अखलाक द पीपल ऑफ मदीना। तो वो जो चीज है वो अभी भी आपको ना उन, क्योंकि ये तो लोग तो वही अंसार मदीना है, तो अभी भी आपको उनमें ये चीज नजर आएगी। और आप ये डिफरेंस चेक करेंगे जद्दा में, मक्का में और मदीना में आके टोटली मिलेगा। तो इस कौम की अल्लाह ताला ने यहाँ पर एक तरह से उनकी तारीफ की है। तो इस आयत में हर दौर के, अब ये तो एक हो गया ना, आपको बताया लिटरल जो इसकी मीनिंग था वो आया। तो टेक्निकल में जाएं तो हर दौर के लोग जो दीन के मुबल्लिग हैं, दीन का काम कर रहे हैं, इसमें उनकी हौसला अफजाई की जा रही है कि अल्लाह ताला दीन के काम में खुद असबाब पैदा करता है। इसमें शैतान की तरफ से शरारतें आती हैं, स्टूडेंट्स भी बातें करेंगे, टीचर्स के खिलाफ करेंगे, ये वो होगा। क्योंकि ये तलबीस सलबीस की आप किताब पढ़ें तो उसमें ये है कि जो टीचर्स होते हैं उनमें भी आ जाती है कि वो भी एक दूसरे के खिलाफ हो जाते हैं। क्योंकि जब एक को थोड़ी इज्जत मिल रही होती है या एक को ज्यादा आ जाता है या एक का थोड़ा एक्सपीरियंस ज्यादा हो जाता है, तो दूसरा भी उस पर वहां पहुंचने की कोशिश करता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि ऐसी चीजें भी फेस करोगे, लेकिन अल्लाह ताला लोगों के दिलों में हदायत डाल देगा। और जो भी अल्लाह की खातिर काम कर रहा होगा और अल्लाह ताला जो है ना उसकी दावत के काम में अल्लाह ताला उसको इत्मीनान देगा। तो इसमें आप देखें कि जितनी भी लोग दीन का काम कर रहे हैं, हर बंदे को इस रास्ते में ना मुश्किलात आती हैं। एक तनावर दरख्त बाद में बनता है, जैसे एक छोटी कोम्पल होती है, हवा आती है तो कभी इधर जाती है उधर जाती है, गर्मी होती है तो कभी सूख जाती है। तो यही चीज इसमें भी आपको नजर आती है। फिर अंबिया को यहाँ तीन चीजें अता की गई हैं, उनका जिक्र हुआ है। एक किताब यानी अल्लाह ताला की तरफ से हदायतनामा है, दूसरे हुक्म से मुराद अल्लाह ताला की किताब का सहीफा फहम है, इस पर अमल करने का तरीका क्या है और इस हदायत को अमली जिंदगी में लागू करने की मुख्तलिफ सूरतें बयान हुई हैं। और फिर जो हिकमत होती है ना, कुव्वत फैसला कहते हैं, और यानी सही टाइम पर सही फैसला करना। तो अब अल्लाह ताला ना इन सब का कहते हैं कि अगर ये लोग ईमान नहीं लाते तो ना लाए, इनकी जगह अल्लाह ताला अपने ऐसे बंदे पैदा कर दिए जो हमारी नेमतों के कदरदान होंगे, हक को तस्लीम करते हैं और किसी की हिदायत की बात से मुंह नहीं मोड़ते। ऐसे लोग अंबिया के हकीकी फॉलोअर्स होते हैं और उनके जानशीन होते हैं। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हकीकी फॉलोअर जो बने थे वो मक्का से हिजरत करने वाले मुहाजिरीन थे और अंसारुल मदीना थे। तो अल्लाह ताला ये कह रहा है कि अगर कोई हक के रास्ते में, किसी मुबल्लिग के रास्ते में कोई कर रहे हैं तो अल्लाह ताला उसको फिर दूसरे लोग भी अता कर देता है। उलाइका, यही वो लोग हैं, अल्लजीना, जिन्हें हदल्लाहु, हदायत दी अल्लाह ने, फबिहुदाहुम, बस इनकी हदायत की इक्तदी, आप पैरवी कीजिए। या पहले अमर आया है, कुल कह दीजिए ला असअलुकुम, नहीं मैं सवाल करता तुमसे, अलैहि, इस पर, अजरन, किसी अजर का। इन नहीं हुआ वो, इल्ला, मगर, इल्ला की वजह से इनका तर्जमा नहीं हुआ है। जिक्र एक नसीहत है, लिल आलमीन, तमाम जहान वालों के लिए। तो अब आयत नंबर 90 पे आए हुए हैं। सबका शरीयतों का यानी तबाह किस सूरत में होगा ना, तमाम अंबिया का दीन दस्तूर एक ही था, तौहीद परस्ती थी, शिर्क से बेजारी थी और उसके खिलाफ जिहाद थी, अल्लाह की फरमा बरदारी जो थी और आखिरत का जिक्र था। तो यही तरीका, यानी हर अंबिया की सुन्नत का यही तरीका रहा है। उनके जमाने अलग थे, जगह अलग थी, ये सिलसिला आकर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर खत्म होता है और उम्मत मोहम्मदिया के ऊपर जो वाजिबुल इत्तबा है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत है। और इसके अलावा अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी शरीयतों की किसी बात को मना नहीं किया, नकीर नहीं फरमाई, तो वो भी उम्मत मोहम्मदिया में चली गई। जैसे बनी इसराइल में जो कसास का हुक्म था ना, वो इस्लाम में भी आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक, दांत के बदले दांत, ये जो उनका था हमारे यहाँ भी रखा गया। इसी तरह शादीशुदा
जो यहूदन का मुकदमा लाया गया था संसार करने का, उन्होंने वो आयत को छुपा लिया था। तो वही यानी हमारी इस शरीयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी उसी को रखा गया। तो इससे मालूम होता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत तमाम अक़वाम आलम के लिए यानी एक यूनिवर्सल है और क़यामत तक के लिए। ये कुरान भी इसी तरह सब लोगों के लिए किताब हदायत है। इसके बाद ना कोई नबी या रसूल आने वाला है, ना ही अल्लाह ताला की तरफ से ता क़यामत कोई किताब नाज़िल होगी। ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर नाज़िल होंगे, ज़हूर तो थोड़ी होगा, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ज़हूर होगा उनका, नज़ूल होगा ईसा अलैहिस्सलाम का, तो वो भी आके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को फॉलो करेंगे। वो अपनी कोई और शरीयत या उनके ऊपर कोई और किताब नाज़िल नहीं होगी। आयत नंबर 91, वमा और नहीं कदरू, उन्होंने कदर की अल्लाह की हक का, जिस तरह हक है कदर ही इसकी कदर करने का। इस जब कालू, उन्होंने कहा, माँ नहीं, अनजला नाजिल की अल्लाह ने अला बशरन, किसी इंसान पर, मिशन कोई चीज, कुल कह दीजिए, मन किसने, अनजला नाजिल की, अलकिताबा किताब को, अल्लज़ी वो जो जा लाए, भी इसे मूसा अलैहिस्सलाम, नूरन नूर व हुदन, और हदायत थी, लिन्नास लोगों के लिए। अब देखें हदायत थी का लफ्ज आया है कि उन लोगों के लिए उस वक़्त के लिए थी। तजअलूनहु, तुम बना देते हो उसके, करातीसा वरक वरक, तुबदूनहा, तुम जाहिर करते हो उसे, तुख्फूना, और तुम छुपाते हो, कसीरन बहुत सा, उलिम तुम, और सिखाए गए हो तुम, माँ जो, लम नहीं, तालमू तुम जानते, तुम, वला और ना, आबाउकुम आबाउ अजदाद तुम्हारे, कुल कह दीजिए अल्लाह अल्लाह ने उतारा है, सुम्मा फिर जरहुम छोड़ दीजिए ने, फी गौदहिम अपनी बहस में, या अबून वो खेलते फिरे। अब इस आयत नंबर 91 का जो है ना, इस पे देखते हैं कि ये खिताब यहूद के, जिन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी, बुग़्ज़ और नफरत और दुश्मनी अनाथ की वजह से, आपको पता है कि बहुत आम थी, बहुत ज्यादा थी। वो कहते थे अल्लाह ने किसी बशर पर कोई किताब नाज़िल नहीं फरमाई। इसके एतराज में अल्लाह ताला ने दो तरह से जवाब दिए, ये कि इनने अल्लाह ताला की पूरी मार्फत ही नहीं है, क्योंकि ना तो अल्लाह खुद लोगों से कलाम करता है, ना इसी के कलाम के लिए इंसान को कोई फरिश्ता भेजता है। आपको पता है कि सबसे ज्यादा नबी बनी इसराइल में आए हैं, और यहूद बनी इसराइल में थे, वो ये कह रहे थे कि कोई नाज़िल नहीं की। तो अल्लाह ताला वमा कदरुल्लाह कदर हकी, ये जो है ना, एक तरह से अल्लाह ताला इनके ऊपर ना, इस कौल में इनके ऊपर एक तरह से पकड़ हो रही है, गिरफ्त फरमाई है। तो अल्लाह ने तमहीद इस तरह की कि उन्होंने ये बात कहकर खुदा की कदरदानी का कुछ अच्छा सबूत नहीं दिया। अगर ये बात अरब की उम्मी यानी मक्का के मुशरिकीन कहते तो इनके लिए कोई उज़र हो सकता था कि वो अहले किताब नहीं थे, शरीयत से नाशना लोग थे। इस वजह से एक ना आम सी बात उन्होंने कह दी है। लेकिन ये बात इन लोगों ने कही जो तमाम नबियों और रसूलों के वारिस थे, और तमाम किताब और शरीयत के हामिलों ने, कि ये यानी खुद इसका दावा करते थे और कहते थे हम चोजन पीपल हैं और हम अल्लाह ताला के प्यारे हैं। तो इससे साबित हुआ कि खुदा शनासी के जो दावा ये करते हैं, तो इन्होंने तो खुदा को पहचाना ही नहीं है, ये तो उनका दावा झूठा है। वरना सोचने की बात है कि जिस खुदा ने इंसान के अंदर इतनी वदियत की, और अल्लाह ताला ने उनको इतने अंबिया रसूल भेजे हो, किताबें भेजी हो, बदशात और नबूवत इकट्ठी हो जी हो गई हो, फिर भी उस तरह की बातें करें। तो क्यों यानी एक इल्म वाला बंदा इस तरह की बात नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला के कहते हैं कि मैं, अल्लाह ताला आके खुद डायरेक्ट किसी बंदे से बात नहीं करता, अल्लाह ताला हमेशा फरिश्ता भेजता है अपना कलाम नाजिल करने के लिए। दूसरा जवाब ये है कि ये तो तुम तस्लीम करते हो कि मूसा अलैहिस्सलाम बशर थे, आदम की औलाद से थे, इन और इनके माँ बाप भी मौजूद थे, तो इन पर किताब उतारी की, और वो किसने उतारी थी? अगर ये किताब अल्लाह ने नहीं उतारी, तो फिर तुमने इतना संभाल संभाल कर क्यों तो रात को रखते हो? और इस किताब में जो हदायत की बातें और इनकी रोशनी है, क्या अल्लाह के अलावा कोई और ऐसी बातें बता सकता है जो हदायत की बातें इस किताब में मौजूद हैं? इन्हें ना तुम जानते थे और ना तुम्हारे बाप दादा जानते थे। फिर ऐसी किताब अल्लाह के सिवा कोई और उतार सकता था? तुम्हारा इस किताब का कुछ हिस्सा लोगों को बताना और अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक कुछ हिस्सा छुपाना, ये सब कुछ इस बात पर दलील करता है कि ये किताब अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल है। वरना तुम क्यों और रजम की सजा को क्यों छुपा रहे हो, और क्यों बाज हिस्से पे अमल करते हो, बाज पे नहीं करते हो? तुम्हारे लिए हुज्जत है। वरना अगर ये किसी इंसान की लिखी हुई किताब होती तो तुम्हें ऐसा करने की जरूरत नहीं होती। अब ऐसा है, बशर और रसूल की जो बहस है, इसमें भी आप देखें कि यहूद ने इसी में आफियत समझी थी कि इसके ऊपर हम ज्यादा बहस ना करें, क्योंकि तो रात तो उतारने वाला अल्लाह ही था, और मूसा अलैहिस्सलाम जो थे वो बशर थे।
تو اس لیے یعنی اس بات پہ انہوں نے پھر زیادہ بحث و مباحثہ نہیں کیا۔ تو اب دیکھیں یہ ما قدر اللہ کا قدری تقریباً 4-5 بار قرآن میں آئے جو ہے رپیٹ ہوتی ہے کہ واقعی ہم انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کا حق جو ہے ادا ہی نہیں کر سکتے۔ وحاذا آیت نمبر 92، اور یہ کتاب انزلناہ نازل کیا ہم نے اسے مبارکن برکت والی ہے، مصدقن تصدیق کرنے والی ہے، الذی اس کی جو بین یدہ اس سے پہلے ہے، بولے تم ذرا اور تاکہ آپ ڈرائیں القریٰ اہل مکہ کو، ومن حولہا اور جو اس کے آس پاس ہے، والذین اور وہ جو یؤمنون ایمان رکھتے ہیں بالآخرت آخرت پر، یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں بھی اس پر، وہم اور وہ علی صلاتہم اپنی نماز کی، یحافظون وہ حفاظت کرتے ہیں۔ تو 92 آیت پہ ہم آئے ہوئے ہیں۔ اس آیت میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب ہی کو بتا رہے ہیں کہ یعنی اس کی آپ ام القریٰ کو خبردار کرنے کے لیے آئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو دور نبوی میں جو تورات کی صورتیں تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تورات جو اس کے پاس تھی وہ ایک کتاب کی صورت میں نہیں تھی، بلکہ الگ الگ ورقے جو تھے لوگوں کے پاس تھے، اور اس میں بددیانتی بھی کرتے تھے، چھپاتے بھی تھے، سب کچھ کرتے تھے۔ تو اب ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس آیت میں فرما رہے ہیں کہ ام القریٰ کا جو ذکر آیا ہے، بستیوں کی ماں، یعنی کسی علاقے کا سب سے بڑا شہر جو ہوتا ہے وہ ملک کا سب سے بڑا، جس کو ہم کہتے ہوتے ہیں دارالحکومت کہتے ہیں نا، جیسے اسلام آباد ہے یا کوئی بھی شہر ہوتا ہے تو اس کا ایک اور بڑا ایک حصہ ہوتا ہے، اس کو ہمارے پاکستان میں صدر بولتے ہیں، صدر، اور یہاں پہ ڈاؤن ٹاؤن بول دیتے ہیں یا سٹی سینٹر بولتے ہیں۔ تو وہ شہر پورے ملک کے لیے مرکزی حیثیت رکھتا ہے۔ عرب میں نزول قرآن کے وقت کوئی مرکزی حکومت تو نہیں تھی جس کا کوئی دارالحکومت ہوتا، لیکن مختلف وجوہات کی بنا پر مکہ مکرمہ کو پورے عرب میں ایک مرکزی شہر کی حیثیت حاصل تھی۔ کیوں تھی؟ خانہ کعبہ کی وجہ سے شہر یہ مذہبی مرکزی شہر تھا۔ عرب کے تمام قبائل ہر سال حج کے لیے آتے، کعبہ کی وجہ سے قریش مکہ کو خطے کی جتنی تجارتی سرگرمیاں ہوتی تھیں، فائدے ہوتے تھے، ملتے تھے، اسی وجہ سے اہل مکہ کے یہاں پیسے کی ریل پیل تھی، کیونکہ ہر طرف کے لوگ آتے تھے، ہر طرف کے لوگ آتے تھے، وہاں کی جو بھی مصنوعات ہوتی تھی، چیزیں بنتی تھی، لاتے تھے، یعنی ان کی وہ انٹرنیشنل ایک طرح سے وہ منڈی یعنی مارکیٹ تھی۔ سارا سال تجارتی قافلوں کا آنا جانا لگا رہتا، عمرے کے لیے بھی لوگ آتے تھے، یمن سے قافلے آتے، شام سے آتے، تو یعنی سارے آتے، تو ومن ہولا اس کے الفاظ آئے ہیں تو اس میں اور وسعت ہے، ماحول کا دائرہ بڑھتے بڑھتے لامحدود ہو جاتا ہے، جانا ومن ہولا کا ایک دائرہ تو مکے کے حوالے سے بالکل قریبی یعنی ایک تصور کیا جاتا ہے، پھر اس سے باہر قدر زیادہ فاصلے پر اس سے باہر مزید فاصلے پر، اس طرح یہ دائرہ پھیلتے پھیلتے پورے عرض پر محیط ہو جاتا ہے۔ اور آج آپ اس کو بہت اچھی طرح سمجھ سکتی ہیں، جب آپ حج پہ جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کتنی رنگوں کے لوگ، کتنی زبانیں بولنے والے لوگ، تو وہ پورا ایک بڑا دائرہ وہاں کے اس مرکز میں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ دور نبوی میں قرۂ ارض کی آبادی ایشیا، یورپ، افریقہ پر مشتمل تھی۔ امریکہ بہت بعد میں دریافت ہوا، جبکہ آسٹریلیا، انٹارکٹیکا بھی اس وقت معلوم یعنی دنیا کا حصہ نہیں تھے۔ دنیا کے نقشے پر نگاہ ڈالیں تو ایشیا، یورپ اور افریقہ 3 بر اعظم ملتے تھے۔ تقریباً یہ وہ علاقے ہیں جسے اب مڈل ایسٹ یا مشرق وسطیٰ بھی کہتے ہیں۔ تو یہ ساری یعنی بتایا گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والذین یؤمنون بالآخرۃ یؤمنون بہ، اور وہ لوگ جو آخرت پر ایمان رکھتے ہیں اور اس قرآن پر بھی وہ ایمان لے آئیں گے، یعنی قرآن کے مخاطب لوگوں میں سے کچھ تو مشرک ہیں اور کچھ وہ ہیں جو دوبارہ موت کے بعد اٹھنے کے انکاری ہیں، لیکن جن لوگوں کے دلوں میں مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونے کا ذرا سا بھی تصور موجود ہے، وہ ضرور اس پر ایمان لے آئیں گے۔ تو یہ اشارہ کس کی طرف ہے؟ صالحین کی طرف اور اہل کتاب کی طرف ہے۔ وہم علی صلاتہم یحافظون، اور یہ وہی ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو آیت نمبر 93 پہ چلتے ہیں۔ ومن اور کون ازلمو بڑا ظالم، ممن اس سے جو افطرا گھڑ لے اللہ اللہ پر کذبا جھوٹ، او یا قالا وہ کہے اوخیا وہی کی گئی الیہ طرف میرے، ولم اور حالانکہ نہیں، یوخا وہی کی گئی مجہول کا سگایا ہے الیہ طرف اس کے، شیئن کوئی چیز، ومن اور جو قالا کہے سأنزلا ضرور میں نازل کروں گا، مثلا مانے ماں اس کے جو انزل اللہ نازل کیا اللہ نے، بولو اور کاش ترا آپ دیکھیں جب
الظالمون ظالم فی غمرات سختیوں میں ہوں گے، الموت موت کی، والملائکۃ اور فرشتے باسطو پھیلائے ہوئے ہوں گے، ایدیم اپنے ہاتھوں کو، اخرجو نکالو انفسکم جانے اپنی، یہ موت کے وقت یعنی قبر کا عذاب جو ہے برحق کے، موت کے وقت بھی جو ہوتا ہے وہ برحق کے، اس کے اوپر یہ دلیل ہے۔ الیوم آج تجزونا تم بدلہ دیے جاؤ گے، عذاب الہون عذاب رسوائی کا، بما بوجہ اس کے جو کن تم تھے تم تقولون تم کہتے اللہ اللہ پر غیر الحق کے نحق، وکن تم اور تھے تم ان آیاتی اس کی آیات سے تستکبرون تم تکبر کرتے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ ایسا ہے کہ اب سب سے بڑا ظالم کون ہے نا، اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ ظالم کون ہوگا۔ تو اس میں اس آیت سے نا تین قسم کی قسمیں ملتی ہیں۔ ایک وہ جس نے کوئی بات از خود تراشی اور اللہ کے ذمہ لگا دے کہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ اس میں وہ تمام لوگ شامل ہیں جو شرک اور بدعات کی مختلف اقسام کو ایجاد تو خود کرتے ہیں، پھر انہیں شریعت ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آج کل دیکھیں ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے اور جتنی ہو رہی ہیں آج کل میلاد ہو رہی ہے، اسی طرح ان رسوم اور بدعات پر مذہبی تقدس کا خول چڑھا دیتے ہیں۔ اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو اللہ کی آیات کا غلط مطلب نکال کر ان کی غلط تعویل کر کر غلط فتوے دیتے ہیں اور اس کے عوض عارضی دنیا کے فائدے لیتے ہیں۔ دوسرے کون ہے؟ من ازلمہ میں نمبر 2 میں وہ جھوٹے نبی جنہوں نے رسول اللہ علیہ وسلم کے بعد اپنی نبوت کا دعویٰ کیا یا کریں گے، حالانکہ آپ خاتم النبیین تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کس کس نے کیا تھا؟ مسلمہ کذاب تھا، اسود انسی تھا، سجا بنت حارث یہ عورت تھی، اور مرزا غلام احمد قادیانی۔ آپ نے فرمایا میرے بعد 30 کے لگ بھگ ایسے کذاب اور دجال پیدا ہوں گے جو اپنی نبوت کا دعویٰ کریں گے۔ یہ مسلم کی حدیث کتاب الفتن میں تھی۔ تیسرے کون سے آ جاتے ہیں من اسلمہ میں؟ وہ لوگ جو یہ دعویٰ کریں کہ ہم بھی قرآن جیسی چیز بنا سکتے ہیں، جیسا کہ اس آیت کے آخری ٹکڑے میں آیا، جیسا کہ ایک دفعہ کفار مکہ نے بھی کہا تھا کہ وَلَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا، حالانکہ جب قرآن نے ان کو ایسی ایک ہی صورت بنا لانے کا چیلنج کیا تو وہ اپنی بھرپور اور اجتماعی کوششوں کے باوجود اس کی مثال لانے پر قادر نہیں ہو سکے تھے۔ تو مندرجہ بالا اقسام کے جو ظالم ہے نا، اس لحاظ سے سب سے بڑا ظالم وہ ہے جنہوں نے براہ راست اللہ پر الزام لگائے۔ انہیں سزا بھی سب ظالموں سے بڑھ کر ہوگی۔ ان پر موت طاری ہوتے ہی فرشتے انہیں ڈانٹنا شروع کر دیں گے اور نہایت شدت اور سختی کے ساتھ ان کی روحیں قبض کریں گے۔ اسی وقت انہیں اپنی جو ہے نا قدر و عافیت ٹھیک ٹھیک معلوم ہو جائے گی کہ ہم کیا غلط کرتے رہے، اور جو بھی شیخیاں اور جو بھی وہ کرتے رہے تھے لوگوں کے اوپر نا بڑا پان، وہ سارا ضائع ہو جائے گا، اور اس دن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہیں رسوا کرنے والا عذاب دیا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ پھر ان کو یہ یعنی عذاب دے گا۔ آج کی جو ہے ہماری آخری آیت، آج کی آیت نمبر 94، وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق جئتمونا آ گئے تم ہمارے پاس، فرادا اکیلے اکیلے، کما جیسا کہ خلقناکم پیدا کیا تھا ہم نے تمہیں، اولا پہلی مرتہ بار، وترکتم اور چھوڑ آئے تم ما جو خولناکم دیا ہم نے تمہیں، وراء پیچھے، ظہورکم اپنی پشتوں کے، وما اور نہیں، نرا ہم دیکھتے، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، معاکم ساتھ تمہارے، شفعاکم تمہارے سفارشیوں کو، الذین وہ جو زعمتم گمان کیا تھا تم نے، زوم کیا تھا، انہم کہ بے شک وہ، فیکم تم میں، شرکاؤ شریک ہیں، لقد البتہ تحقیق، تقطع کٹ گیا، تعلق بینکم تمہارے درمیان، ودلہ اور گم ہو گیا، عنکم تم سے، ماں وہ جو کنتم تھے وہ، تزعمون جو وہ گمان کرتے۔ یعنی آج اپنے تمام لاؤ لشکر، مال و متاع، سب کچھ تم پیچھے چھوڑ آئے ہو،
آج کوئی بھی کچھ بھی تمہاری مدد کے لیے تمہارے ساتھ نہیں، تمہارا خاندان، تمہارے پیر بزرگ، قبروں والے کوئی نظر نہیں آ رہے۔ یہ بات سورۃ مریم میں کہیے وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، کہ قیامت کے دن ہر شخص کا محاسبہ انفرادی حیثیت میں ہوگا۔ ظاہر ہے اس کے لیے ہر کوئی اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اکیلا کھڑا ہوگا۔ وہاں کوئی بہن، ماں، بیٹی، کوئی ٹیچر، شاگرد کوئی کام نہیں آئے گا، کوئی دوست کام نہیں آئے گی، نہ کسی رشتہ دار، کوئی رشتہ دار ساتھ ہوگا، نہ ماں باپ ہوں گے، نہ اولاد ہوگی، نہ بیوی ہوگی۔ دنیا میں تو لوگ اس کو پکڑ کے لا کے نا اس کی عدالت کھڑا کر دیتا ہے، اس کی کلاس لے لیتا ہے، لیکن وہاں پہ نا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہاں ایک اور اہم نقطہ بھی سمجھنا چاہیے، خلقناکم اول مرہ کا مطلب یہ کہ انسان کی تخلیق دو مرتبہ ہوئی ہے۔ ایک تخلیق عالم ارواح میں ہوئی تھی، وہاں بھی ہر انسان اکیلا تھا، نہ کسی کا باپ ساتھ تھا، نہ کسی کی ماں۔ تب عالم ارواح کے مابین کوئی رشتہ داری بھی نہیں تھی، کیونکہ ابھی دنیا میں تو نہیں آئے تھے، رشتہ داریاں تو دنیا میں بنی ہیں۔ یہ رشتہ داریاں عالم خلق میں آ کر وجود میں آئی ہیں۔ تو اس آیت میں عالم ارواح اسی تخلیق کی طرف اشارہ ہے۔ عالم ارواح کہ اس اجتماع میں بنی نوع انسان کے ہر فرد نے وہ عہد کیا تھا جسے عہد الست کہا جاتا ہے، وہ اگلی سورۃ الاعراف میں پڑھیں گے، جب اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے اولاد آدم کی ارواح سے سوال کیا تھا الستو بربکم، کیا تمہارا میں رب نہیں ہوں؟ تو سب نے جواب دیا تھا بھلا۔ تو سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 172 میں عالم ارواح کے اجتماع اور روز محشر کا اجتماع میں ایک لحاظ سے فرق ہے، ایک لحاظ سے مشابہت بھی ہے۔ فرق یہ ہے کہ پہلے اجتماع میں ارواح کی یعنی شمولیت ہوئی تھی، اس وقت انسانوں کے جسم عطا نہیں ہوئے تھے، جبکہ روز محشر کے اجتماع میں تمام انسان دنیاوی اجسام کے ساتھ شامل ہوں گے۔ ان کی دونوں اجتماعات میں مشابہت یہ بھی ہے کہ پہلے اجتماع میں بھی حضرت آدم سے لے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کے آخری انسان تک آپ کی آدم علیہ السلام کی نسل کے آخری یعنی جو انسان ہے سب کی روحیں جمع ہوگی، اور قیامت کے دن بھی یہ سب کے سب انسان اپنے پروردگار کے حضور کھڑے ہوں گے۔ اب ایسا یہ تو ڈاکٹر اسرار نے ایسا کہا ہے، لیکن میں نے ارواح 5 طرح کی ارواح روحیں ہوتی ہیں جو مرنے کے بعد، تو اس کے اوپر بہت ڈیٹیل میں میرے پاس ایک درس ہے، تو اس میں ایک اسکالر ہیں تو انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو روحیں ہوتی ہیں نا، روحوں کی ڈسکرپشن یعنی دیکھنے میں ان کی جسامت کیسی ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کیونکہ خواب جب ہم دیکھتے ہیں مرے بندے کو تو ہم خواب میں اس کو ویسا ہی دیکھتے ہیں، تو کہتے ہیں اس وقت بھی روحوں کو وہی چیز جسم عطا ہوئے ہیں، واللہ عالم۔ نقطہ آیا تو میں نے بتا دیا، وَتَرَكْتُم مَا خَوَلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ، اور تم چھوڑ آئے اپنے پیچھے وہ سب کچھ جس میں ہم نے تمہیں لپیٹ دیا تھا۔ وہ کون سی چیزیں جن میں یہاں اس دنیا میں ہمیں لپیٹ دیا گیا، اس پر غور کی ضرورت ہے۔ انسان کے حوالے سے اصل چیز تو اس کی روح ہے۔ اس روح کے لیے پہلا غلاف انسان کا جسم ہے، پھر اس غلاف کے اوپر کپڑوں کا غلاف ہے، کپڑے کے اوپر پھر مکان کا غلاف ہے، پھر دیگر اشیاء کا جو بھی ہم دیکھیں استعمال کرتے ہیں۔ اس طرح روح کے لیے جسم اور جسم کی ضرورت کے لیے تمام مادی اشیاء یعنی اس دنیا کا ساز و سامان وغیرہ سب کچھ اس میں شامل ہوتا ہے۔ ہماری روح در حقیقت ان مادی غلافوں میں لپٹی ہوئی ہے۔ قیامت کے دن اشارہ ہوگا کہ آج تم ہمارے پاس اکیلے حاضر ہوئے، دنیا کی تمام مادی چیزیں تم پیچھے چھوڑ آئے ہو۔ وَمَا نَرَىٰ مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ، اور ہم نہیں دیکھ رہے تمہارے ساتھ تمہارے وہ سفارشی بھی جن کے بارے میں تمہیں گمان تھا کہ وہ تمہارے معاملے میں شریک تھے، یعنی تم نے تو ان کو میرے اختیارات میں شریک کیا ہوا تھا۔ ان مجرموں کو اپنے جن معبودوں کے بارے میں زوم تھا کہ وہ ان کے لیے قیامت کے دن شفاعت کریں گے، وہ سب وہاں ان سے اعلان برات کریں گے، یعنی وہ بیزاری کریں گے، کیونکہ وہ تو توحید پرست تھے۔ آپ دیکھیں جو قبروں والے ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ کے نیک صالحین بندے تھے، وہ تو شرک نہیں کرتے تھے۔ پھر اگر آپ لیں لات، منات، عزا اور دوسرے باطل معبود، تو آپ سولے کوئی بھی وہاں نہیں ہوگا۔ اس سلسلے میں انبیاء کرام، فرشتے اور اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں ان کی امیدیں بھی اس روز جو ہے نا یعنی پوری نہیں ہوں گی، جنہوں نے کسی نبی کے ساتھ جوڑ دیا، جیسے اگر بنی اسرائیل نے رکھا ہوا، یا ہمارے ہاں کہتے ہیں میلاد کرا لو تو جی بخشے جاؤ گے، تو وہ وہاں وہ نہیں ہوگی۔ لقد تقطع بینکم، اب تمہارے مابین سارے رشتے ٹوٹ چکے ہیں۔ وَضَلَّ عَنکم مَا کُنتُمْ تَزْعُمُونَ،
اور وہ سب چیزیں تم سے گم ہو گئی جن کا تم زوم کیا کرتے تھے. یعنی آج ان ہستیوں میں سے کوئی بھی تمہارے ساتھ نظر نہیں آ رہا جن کی سفارش کی امید کے سہارے پر تم سارے یعنی حرام کام کیا کرتے تھے. تو آج وہاں سب کچھ بھی نہیں ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہوش مندی کی زندگی گزارنی چاہیے اور قرآن و سنت سے جو ہمیں دلیل ملے اس دلیل کے مطابق ہمیں چلنا چاہیے. آنکھیں بند کر کے کسی کی تقلید نہ کریں، کسی کی پیروی نہ کریں. تو یہ ہمیں سبق ملتا ہے. اور یہ کہ کسی کا عصب نسب کام نہیں آئے گا. یعنی جو انبیاء کی بھی اولاد دیکھیں، نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، لوط علیہ السلام کی بیوی تھی. یعنی کسی کے ساتھ کوئی رشتہ کام نہیں آئے گا، کوئی چیز وہاں کوئی کام نہیں آئے گی. اس کے علاوہ آیت نمبر 93 میں قرآن کے 3 دلائل تھے. بتا دوں، ایک یہ تھا کہ یہ کتاب اتنی خیر و برکت والی ہے کہ تمہاری زندگی کے ہر پہلو اور شعبے کے لیے تمہیں ہدایت فراہم کرتی رہے گی. جو عقیدہ، اخلاق، پاکیزگی، زندگی گزارنے کی جتنی بھی چیزیں ہیں نا، اس میں آپ کی رہنمائی کرتی رہے گی، کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بہترین اصول دیے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کرتا ہے. دوسری قرآن کی جو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف دلیل ہونے کی نشانی ہے وہ یہ کہ اس کی بنیادی تعلیمات وہی ہے جو سابقہ آسمانی کتابوں میں تھی. کوئی نئی بات اس میں نہیں پیش کی گئی، بلکہ یہ ان چیزوں کی تصدیق کرتی ہے اور تائید کرتی ہے جو پہلی کتابوں میں تھی. تیسرا یہ کہ اس کتاب کا مقصد غفلت میں پڑے ہوئے لوگوں کو خواب غفلت سے جو جوڑنا ہے، جگانا ہے اور ان کو ان کے برے انجام سے ڈرانا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کی گئی تھی کہ آپ اس کام کا آغاز اس مرکزی شہر یعنی مکہ اور آس پاس کی بستیوں سے کریں. چوتھی بات جو اس میں آئی ہے، بطور نتیجہ اس کتاب سے ہدایت صرف وہ لوگ پائیں گے جو اپنی خواہشات نفس کے غلام نہیں ہوں گے، بلکہ وہ اللہ اور روز آخرت کی یعنی روز آخرت حساب کا حساب سے ڈرتے ہوں گے. یعنی یہاں جو بھی بات ہے نا، جو بھی بات کریں گے انہیں پتہ ہوگا میرے اعمال نامے میں لکھی جا رہی ہے. قیامت کے دن مجھے پوچھا جائے گا یہ چغلی تھی، غیبت تھی، کیا تھا، اور مجھے اس کا حساب کتاب دینا پڑے گا. تو جو آخرت کی باس پر سے مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ اعمال نامے کھلیں گے اور ایک ایک بات پوچھی جائے گی. تو اس میں پھر یہ کہ وہ لوگ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے تھے. تو پہلی چیز مسلمان ہونے کے بعد بندے کے اوپر جو آ جاتی ہے، فرض ہوتی ہے، وہ کلمے کے بعد وہ نماز ہوتی ہے. اور جو نمازوں کی حفاظت کرتا ہے، کیونکہ آئی تھنک 21 پارہ شروع ہوتا ہے یا کہاں ایک آیت آتی ہے کہ نماز جو بے حیائی اور برے کاموں سے بچاتی ہے. تو جو نماز کی پابندی کرنے لگتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ ہر برے کام سے بچ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے، جو پڑھتے ہیں اس کے اوپر عمل کریں اور ہم سب کے گھروں پہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں برکتیں نازل کریں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.